الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. هر قسم کی حمد و ثنا، تعریفات، توصیفات، تحمیدات، تمجیدات، تقدیسات کے پاکیزہ کلمات صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو اس پوری کائنات کا تنہا خالق و مالک، رازق، مشکل کشا ہے. بے شمار، ان گنت، لا تعداد درود و سلام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے، جن کو اللہ رب العالمین نے انسانیت کے لیے رشد و ہدایت کا سفیر بنا کر مبعوث فرمایا. مختصر حمد و صلاۃ کے بعد، چند دنوں کے بعد
اللہ رب العالمین کی رحمت، اللہ رب العالمین کی برکتیں، مغفرتیں لے کر آنے والا مہینہ آنے والا ہے۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری زندگی میں ایک بار پھر ہمیں ماہ رمضان المبارک نصیب فرمائے۔ جب ہمارے گھر پر کوئی مہمان آ رہا ہوتا ہے اور اگر وہ مہمان کوئی خاص ہو، اس کا کوئی مقام، کوئی عزت ہمارے نزدیک زیادہ ہو، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کی شان و شوکت کے مطابق اہتمام کریں، اپنے گھر کی صفائی بھی کرتے ہیں، گھر کے اندر ایسی چیزیں بچھاتے ہیں جو اس کی عزت شان کے مطابق ہو، جو اس کے مقام اور مرتبے کے مطابق ہو، اور اگر اس کو کھلانے کا معاملہ ہو تو اس کے اندر بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بہتر سے بہتر اور اچھے لوازمات کر کے اس کا استقبال کیا جائے، اس کو جب تک وہ آپ کے پاس موجود رہے آپ اس کو عزت دیں، اس کو ایک مقام دیں، وہ یہاں پر آنے کے بعد خوشی محسوس کرے، اپنا ایک مقام، اپنی عزت محسوس کرے۔ تو جب دنیا میں کوئی شخص آتا ہے ہم اتنا زیادہ اہتمام کرتے ہیں اور پھر پورے گھر والے اس کے اہتمام کے اندر لگے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ بچے تک کو بھی ہم اچھی طرح تیار کرتے ہیں، عمدہ لباس پہناتے ہیں، نیا لباس پہنانے کی کوشش کرتے ہیں، خود بھی تیار ہوتے ہیں، اہل و عیال بھی تیار ہوتے ہیں، سب چیزیں ہم اچھی طرح اس کے استقبال کے لیے تیار رکھتے ہیں۔ تو کیا وہ مہینہ جو رحمتوں والا مہینہ ہو، برکتوں والا مہینہ ہو، مغفرتوں والا مہینہ ہو، جہنم سے آزادی والا مہینہ ہو، جو رحمتیں ہی لے کر اس کائنات کے اندر آیا ہو اور وہ انسان کے لیے سراپا رحمت کا باعث ہو، اور وہ مہینہ ہماری زندگی میں آ جائے اور اسی طرح گزر کے چلا جائے جس طرح کے باقی ایام آتے ہیں، باقی دن آتے ہیں، تو اس کے اندر سب سے بڑی محرومی، بد نصیبی بھی ہماری ہو سکتی ہے، اس مہینے کی بد نصیبی نہیں ہے، ہم ہیں کہ ہم نے وہ عزت اس کو نہیں دی، وہ مقام نہیں دیا، وہ شرف نہیں دیا جو ہمیں دینا چاہیے تھا، ہمیں رمضان المبارک کے اندر جو اہتمامات کرنے چاہیے تھے وہ ہم نہیں کر رہے، اس کے اندر ہماری کمزوری ہے، ہماری کوتاہی ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بندہ اس خیر سے محروم ہو گیا تو وہ ساری خیروں سے سمجھ لو محروم کر دیا گیا ہے، کہ اس بندے کو اگر اتنا سازگار ماحول مل جائے کہ شیاطین جو اس کو بہکاتے تھے، گمراہی کی طرف لے جانے والے تھے، سرکش شیاطین تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جکڑ دیتا ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، منادی لگانے والا منادی لگاتا ہے وللہ تقاء من النار، اور ہر رات کو رب العالمین جہنم سے لوگوں کو آزادیاں نصیب کرتے ہیں۔ اتنی رحمتوں والا، برکتوں والا، مغفرتوں والا مہینہ اگر انسان کو نصیب ہو جائے، سارا ماحول بھی اس کے لیے سازگار ہو، نیکیاں کرنا اس کے لیے آسان ہو، لیکن اس کے باوجود بھی اگر وہ اس ماہ مبارک کو عام مہینوں کی طرح، عام دنوں کی طرح، عام راتوں کی طرح اس کو بسر کر کے گزار لیتا ہے، تو اس کے اندر بد نصیبی، محرومی ہے ہماری۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شخص کے لیے بد دعا بھی کی ہے کہ جس کو ماہ رمضان المبارک نصیب ہو جاتا ہے اور وہ بندہ اپنی مغفرت نہیں کروا پاتا۔ کیوں؟ کیونکہ سارے وسائل موجود ہیں، سارے اسباب موجود ہیں۔ کیا آپ نے کبھی غور کیا کہ آخر جنت کے دروازے کھولے جا رہے ہیں، رحمت کے دروازے کھولے جا رہے ہیں، آسمانوں کے دروازے کھولے جا رہے ہیں، جہنم کے دروازے کیوں بند کیے گئے؟ یہاں پر ہمیں تنبیہ کی جا رہی ہے، ہمیں بشارت اور خوشخبری سنائی جا رہی ہے کہ اب جہنم میں جانے والے راستے بند کر رہا ہوں، تمہارے لیے رحمت والے راستے کھول رہا ہوں، تمہارے لیے جنت والے راستے کھول رہا ہوں۔ لیکن اگر پھر بھی بندہ مغفرت نہیں کرواتا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام آمین کہتے ہیں، بد دعا کون کر رہا ہے؟ جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام۔ اب غور کریں، جس پر بد دعا کرنے والے، دعا کرنے والے
جبریل امین ہو جو تمام فرشتوں کے سردار ہو، اور آمین کہنے والے تمام انبیاء کے سردار ہو، تو کیا اس دعا کی قبولیت کے اندر انسان کو شک ہو سکتا ہے؟ ہاں وہی شخص شک کر سکتا ہے جس کا اسلام میں شاید کوئی حصہ نہ ہو، جس کے دل کے اندر تھوڑا بہت ایمان موجود ہے، تھوڑا بہت اسلام موجود ہے، وہ شخص کبھی بھی اس چیز کو کوئی ہلکی بات نہیں لے گا، وہ بڑی بات اس کو سمجھے گا کہ بدعا کرنے والے جبریل ہیں، آمین کہنے والے رسول مکرم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، اس بدعا کی قبولیت میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور ہمارے اسلاف وہ ماہ رمضان المبارک کس طرح گزارا کرتے تھے؟ ہماری طرح نہیں تھے وہ اسلاف اس طرح رمضان المبارک کا مہینہ گزارا کرتے، بلکہ وہ اللہ رب العالمین سے دعا کیا کرتے تھے؟ معلہ بن فضل رحمہ اللہ، کانوا یدعون اللہ ستۃ اشہر، صحابہ کے متعلق بیان کر رہے ہیں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین وہ اللہ تعالیٰ سے 6 مہینے پہلے دعائیں کیا کرتے تھے؟ کس چیز کی دعا کرتے تھے؟ کہ اللہ ہمیں رمضان المبارک نصیب کر دے۔ کیا ہم نے ابھی چند دن ہی ہمارے پاس رمضان المبارک کے رہے ہیں، میں بھی جائزہ لوں، آپ بھی اپنا جائزہ لیں، کیا میں نے ان دنوں کے اندر اللہ سے یہ دعا کی کہ مجھے اللہ رمضان المبارک کی ساعتیں، ان کی گھڑیاں، وہ وقت مجھے نصیب کر دے، میری زندگی میں پھر آ جائے؟ ایسے نہ ہو کہ وہ لوگ جو پچھلے رمضان المبارک ہمارے ساتھ تھے آج موجود نہیں ہیں۔ کیا ایسے لوگ بھی نہیں دیکھے آپ نے کہ رمضان المبارک کی آمد سے پہلے پہلے، یعنی ابھی چاند نظر نہیں آیا، وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں؟ موت کسی کو نہیں، کوئی پتہ نہیں کب اس کا وقت آنے والا ہے، کس وقت موت اس کے پاس پیغام آ جائے۔ بندہ اپنی نیت تو کرے، ارادہ تو کرے، نیکی کا ارادہ تو کرے کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، رمضان المبارک میں نے اس انداز سے گزارنا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ کہ جب بندہ کوئی نیکی کا ارادہ کرتا ہے، خیر کا ارادہ کرتا ہے، بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین ایک نیکی اس شخص کے بارے میں لکھ دیتے ہیں۔ فرشتے کو حکم ہے کہ ایک نیکی لکھ دو، اور جب یہ نیکی کر لے، الحسنۃ بعشر امثالہا، یہ ایک نیکی نہیں، پھر اس کو 10 نیکی ملتی ہیں، بلکہ 10 نیکی بھی نہیں، الی 700 ضعف، 700 گنا تک اللہ رب العالمین اس ایک نیکی کو بڑھا کر اس شخص کو دے دیتے ہیں۔ یہ ارادہ، ولو اراد الخروج لاعدوا له عدا، اللہ کہتے ہیں اگر ان کا جہاد کا ارادہ ہوتا اس کی تیاری بھی کرتے۔ اگر ہمارا واقعی ہی رمضان المبارک کے اندر اپنی زندگی گزارنے کا ارادہ ہے تو ہم اللہ سے دعا بھی پھر کرتے، ہم اللہ سے یہ گھڑیاں مانگتے، وقت مانگتے کہ اللہ ہمیں یہ نصیب کر دے، یہ وقت دے دے، ہماری زندگی کے اندر لے کر آ جا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا ہم رمضان المبارک کی فضیلتوں سے محروم کیوں ہو جاتے ہیں؟ ہم اس کی فضائل سے واقف نہیں ہیں، اس کی عظمتوں سے واقف نہیں ہیں، اور نہ ہی ہم پڑھنا چاہتے ہیں کہ آخر قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، کیا کیا فضیلتیں اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک کو بخشی ہے، کس کس کو فضیلت بخشی ہے۔ ہم جب ان چیزوں کا احاطہ نہیں کرتے، ان چیزوں کو اپنے ذہنوں میں استحضار نہیں کرتے، اپنے ذہنوں میں لے کر نہیں آتے، تو بتائیں کیسے اس دن کی فضیلت، اس ماہ کی فضیلت ہمارے دلوں کے اندر آئے گی، اور کیوں ہم دعا کریں گے؟ لیکن اسلاف تھے، ہمارے صحابہ تھے، تابعین تھے، وہ اس مہینے کی قدر و قیمت کو جانتے تھے، اس منزلت کو جانتے تھے، مقام و مرتبے کو جانتے تھے کہ اس میں نیکی کرنا کتنا گناہ انسان کے اجر و ثواب کا باعث بنتا ہے، اللہ رب العالمین بڑھا کر اس کو اجر و ثواب دے دیتے ہیں۔ اس لیے کانو یدعون اللہ ستۃ اشہر، 6 مہینے اللہ رب العالمین سے دعائیں کرتے تھے، چھوٹا وقت نہیں ہے، لمبا وقت ہے، 6 مہینے دعا کرنا اللہ رب العالمین سے۔ کیا ان یبلغہم رمضان، کہ اللہ ان کو رمضان المبارک تک پہنچا دے، اپنے لیے یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ ہمیں رمضان المبارک نصیب کر دے۔ ثم یدعونہ ستۃ اشہر، پھر جب رمضان المبارک گزر جاتا، ہماری نہ آنے سے پہلے رمضان المبارک کی کوئی تیاری ہوتی ہے، نہ جانے کے بعد اس کی فکر ہوتی ہے کہ ہم نے کیا عبادات کی ہیں، کیونکہ ہمارے اندر وہ چینجنگ، تبدیلی وہ نہیں آتی، ہم اس کو اسی طرح جس طرح باقی زندگی کے اوقات گزار رہے ہوتے ہیں گزار دیتے ہیں،
کوئی اہمیت نہیں دے رہے ہوتے، لیکن وہ کیا کرتے تھے؟ اس کے بعد 6 مہینے تک اللہ سے دعا کرتے تھے، کیا؟ کہ اللہ جو نیکیاں کی ہیں اس کو قبول کر لے۔ یہ دعائیں کر رہے ہیں، رمضان المبارک میں کی گئی عبادات اس کی قبولیت کی اگر نہیں ہے تو اللہ ہمیں نصیب کر دے وہ مہینہ، یہ دعائیں ہیں ان کی پورے سال۔ اور اسی طرح یحییٰ بن ابی کثیر رحمہ اللہ، وہ جب رمضان المبارک کا مہینہ آ جاتا تھا تو کیا دعا کرتے تھے؟ اللہم سلمنی لرمضان، کہ اللہ مجھے رمضان المبارک کے لیے سلامت رکھنا، محفوظ رکھنا، صحت والی زندگی مجھے دینا، ایمان والی زندگی دینا، کیونکہ انسان کو وقت تو مل گیا ہے، زندگی میں آئے ہیں، کتنے رمضان المبارک ہم نے گزار لیے، لیکن کیا ہم رمضان المبارک میں آنے کے بعد ہم نے یہ دعا کی کہ ہمیں وہ صحت ملے، عافیت ملے، توفیق ملے کہ وہ ہم نیکیاں بھی کر سکیں؟ وہ کیا دعا کر رہے ہیں؟ اللہم سلمنی لرمضان، کہ اللہ مجھے تو رمضان المبارک کے لیے محفوظ کر لے، سلامت کر لے، اور وسلم لی رمضان، اور میرے لیے بھی رمضان کو محفوظ رکھ لے، یعنی میں اس سے بھی فائدہ حاصل کر سکوں، ایسا نہ ہو کہ اللہ تو مجھے صحت بھی دے دے، وقت بھی دے دے، فرصت بھی ہو، سب کچھ بھی ہو، لیکن اس کے باوجود میں رمضان المبارک سے فائدہ نہ اٹھاؤں تو فائدہ نہیں میرا۔ پھر اس کے بعد کیا ہے؟ پھر دعا کرتے تھے کہ اللہ جو تو نے ہمیں محفوظ رکھا مجھے رمضان کے لیے اور رمضان کو میرے لیے، اب اس کے بعد ہمیں اس مہینے میں وہ اعمال کرنے کی توفیق دے جو درجہ قبولیت کو پہنچ جائے، جو تیرے ہاں قبول بھی ہوں۔ اور اسی طرح مکحول تابعی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں ابو بکر بن ابی مریم رحمہ اللہ سے، وہ کہتے ہیں ہم نے اپنے اساتذہ سے یہ بات سنی ہے، وہ کہتے تھے کہ جب رمضان المبارک کا مہینہ آ جاتا، کیا کہتے؟ قد حضر مطہر، کہ تمہارے پاس ایک ایسا مہینہ آ گیا جو پاک صاف کرنے والا ہے، وقت ہے تمہارے پاس، اپنے گناہوں کو دھونا چاہتے ہو دھو لو، تمہیں یہ پاک صاف کر دے گا، اس طرح کر دے گا جس طرح کہ آج دنیا کے اندر آئے ہو، کوئی لغزش کوئی خطا تمہارے اوپر یہ مہینہ چھوڑنے والا نہیں ہے، وقت آ گیا ہے، قد حضر مطہر، یہ پاک کرنے والا مہینہ تمہارے پاس آ چکا ہے۔ ویقولون، اور وہی کیا کہتے تھے؟ کہتے ہیں ہمارے اساتذہ ہمیں کہا کرتے تھے، انبسطوا بالنفقات فیہ، صرف یہ نہیں بلکہ اس کے اندر تم نے خرچ بھی زیادہ کرنا ہے۔ اب خرچ سے مراد مال کا خرچ بھی ہے اور ساتھ میں عبادات کا خرچ بھی ہے، وقت کا خرچ بھی ہے، ہر لحاظ سے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، اللہ نے جو کچھ دیا ہے، سب کچھ جو دیا وہ کس نے دیا ہے؟ اللہ نے، اور وہ کس کی راہ میں خرچ کرنا؟ ہم نے اللہ کی راہ میں، وقت ہے وقت خرچ کر رہے ہیں آپ، مال ہے مال خرچ کر رہے ہیں، رب العالمین نے آپ کو فرصت دی ہے، وہ فرصت کے لمحات آپ تلاوت کے اندر، ذکر کے اندر، اذکار کے اندر، عبادات کے اندر، دعا کے اندر، آپ دیگر قرآن کی تلاوت کے اندر آپ اس کو خرچ کر رہے ہیں۔ وہ کیا کرتے تھے؟ کہتے تھے کہ اپنے وقت کو خرچ کر لو، جتنا خرچ کر سکتے ہو، مال ہے مال خرچ کرو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کیا آتا ہے؟ رمضان المبارک میں کس طرح آپ خرچ کیا کرتے تھے؟ کر ریح المرسلہ، جس طرح تیز آندھی چلتی ہے، تیز آندھی جب چلتی ہے ہر چیز کو لے کر چل جاتی ہے، اور دوسری مثال کیا ہے؟ آندھی جب چلتی ہے ہر جگہ پر پہنچ جاتی ہے، کوئی چیز اس سے نہیں چھوٹتی۔ یعنی مقصد کیا ہے؟ جب آپ صدقہ خیرات کرتے تھے اس مہینے میں، ہر جگہ پر آپ کا صدقہ خیرات پہنچ رہا ہے، جو نیکی کر رہے ہیں ہر جگہ پر آپ کی نیکی پہنچ رہی ہے، اتنے زیادہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اہتمام کرتے تھے اس ماہ مبارک کے اندر۔ اور یہی وہ کہتے ہیں ہم نے اپنے اساتذہ سے سنا، وہ ہمیں یہ کہا کرتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ تم خرچ کرو۔ اور پھر وہ کہتے تھے فَإِنَّهَا تُضَاعَفُ كَالنَّفَقَةِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اللہ رب العالمین اس ماہ کے اندر خرچ کرنے سے انسان کو اتنا بڑھا کر دے دیتے ہیں، جس طرح کہ ایک بندہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اللہ رب العالمین اتنا بھی دے دیتے انسان کو۔ اللہ کی رحمت تو کم نہیں ہے، اللہ کی رحمت وسیع ہے، اور یہ 700 گناہ تک جو ہے یہ آخری حد نہیں ہے۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ 700 سے بڑھا کر کتنے لاکھوں کروڑوں میں دے دے انسان کو، وہ اللہ رب العالمین سے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ایک سجدہ وہ اللہ کے ہاں شاید کہ لاکھوں کے برابر ہو،
ایک آنسو کا قطرہ کیا آپ نے غور کیا؟ وہ ایک آنسو کا قطرہ ہے جو اللہ رب العالمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرماتے ہیں، اللہ رب العالمین اس بندے کے اوپر جہنم کی آگ کو حرام کر رہے ہیں۔ عین بکت من خشیت اللہ، وہ آنکھ جس کی آنکھ سے ایک آنسو قطرہ گرتا ہے اور اللہ رب العالمین اس کو جہنم کی آگ سے بچا لیتا ہے۔ اللہ رب العالمین تو بہانے ڈھونڈتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین ہماری پوری زندگی کا احاطہ کرتے۔ اللہ رب العالمین تو انسان کو بلاتے ہیں، آ جا، وہ رب کے سامنے جائے، صرف ایک آنسو بہائے، 100 قتل کر کے بھی چلا جاتا اللہ رب العالمین معاف کر دیتے، بڑے بڑے جرائم کر کے چلا جائے رب العالمین معاف کر دیتے ہیں۔ تو ماہ مبارک کے آنے سے پہلے پہلے اپنے آپ کو، ہم سب سے پہلے تو اپنی نیت کو خالص کر لیں، کیونکہ یاد رکھیں نیت جب تک خالص نہیں ہوگی کوئی عمل بھی آپ کا قبول نہیں ہوتا۔ نیت ہے، اخلاص نیت ہے تو عمل اللہ کی بارگاہ کے اندر قبول ہے، اگر اخلاص نیت نہیں ہے آپ کا کوئی عمل قبول نہیں ہوتا۔ پھر چاہے آپ روزہ رکھیں، صدقہ خیرات کریں، ذکر و اذکار کریں، تلاوت قرآن کریں، جو کچھ کرنا ہے کر لیں، اگر اخلاص کے ساتھ نیت نہیں ہے۔ وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین، اور اسی طرح اللہ رب العالمین اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بلکہ کیا فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اور اسی نیت ارادے کے ساتھ ہی جب آپ اپنا ایک شیڈول اپنے ذہن میں بنائیں گے، رب العالمین سے ایک وعدہ کریں گے کہ اللہ میری کوشش ہے میں اس رمضان کو اس انداز کے اندر گزاروں گا، اگر آپ نہیں بھی کرتے آپ کو اجر اللہ نے ایک تو دینا ہے، اور اگر آپ کر لیتے اللہ توفیق دے دیتا ہے تو پھر آپ کو اللہ رب العالمین بڑھا کر دیں گے۔ تو نیت، اخلاص یہ سب سے بنیادی چیز ہے، اور اس کے بعد انسان ماہ مبارک اس کی فضیلت کو اپنے سامنے رکھے، اس کے مقام کو، اس کی عزت کو۔ اور نمبر تین، انسان جب اس ماہ مبارک میں داخل ہو ہم تو سچی توبہ کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ توبہ کر کے ہم داخل ہوں، گناہ سے بالکل پاک صاف ہو کر اس ماہ مبارک کا استقبال کریں۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، سچی پکی توبہ اللہ رب العالمین سے کرو۔ وتوبوا الی اللہ جميعا ایھا المؤمنون، اے ایمان والو سارے کے سارے اللہ کی طرف توبہ کرو، رجوع کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ توبہ کیا ہوتی ہے؟ کہ بندہ پشیمان ہو اپنے گناہ کے اوپر، نادم ہو، آئندہ نہ کرنے کا وعدہ کرے، گناہ پر اصرار نہ کرے، بار بار گناہ نہ کرے، سچے دل سے اللہ رب العالمین سے معافی مانگے کہ جو کمیاں ہوئیں، کوتاہی ہوئی، میں کوشش کروں گا آئندہ یہ نہ کروں، اللہ سے توبہ کرے۔ اگر کسی کا مالی حق ہے اس سے مالی حق ادا کرے، کسی پر ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، وہ اس کو دے دے۔ وگر نہ اتدرون مل مفلس، اس حدیث کو بھی سامنے رکھیں، مفلس ہے کون؟ صحابہ نے کہا جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہوگا، ساز و سامان نہیں ہوگا۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، مفلس وہ ہوگا روزے بھی ہے، صدقات بھی ہے، خیرات بھی ہے، نیکیوں کے پہاڑ اس کے پاس ہوں گے، لیکن ساتھ میں لوگوں کے حقوق لے کر آئے گا۔ کوئی بندہ آئے گا وہ کہے گا قد شرم حاضہ، گالی دی تھی، ذرا بہذا اس نے مجھے مارا تھا، اکلا مالا حاضہ اس نے میرا مال کھایا تھا، اس نے مجھ پر تہمت لگائی تھی، بہتان لگایا تھا، فلاں کیا تھا، فلاں کیا تھا۔ لوگ آتے چلے جائیں گے، حدیث کے اندر آتے سارے وہ پہاڑ اس کے نیکیوں کے ختم ہو جائیں گے۔ فرشتے کہیں گے اب کیا کریں، کچھ نہیں ہے اس کے پاس دینے کے لیے۔ اللہ کہیں گے اٹھاؤ اس کے گناہ، اس کے اوپر لادتے چلے جاؤ، اور وہ ساروں کے گناہ اس کے اوپر لاد دیے جائیں گے جس پر ظلم اور زیادتی کر کے ایک بندہ دنیا کے اندر گیا ہوگا۔ تو وہ کیا ہوگا؟ جہنم کے اندر گھسیٹ کر اس کو داخل کر دیا جائے گا، اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔ تو اس رمضان المبارک میں داخلے سے قبل اپنی اصلاح کریں، اپنے آپ کو دیکھیں، جہاں پر جس کے ساتھ کوئی ظلم زیادتی کی ہے معافی مانگے اس سے، اللہ رب العالمین سے توبہ کریں، جس کو نہیں جانتے رب العالمین کے ہاں توبہ کریں، استغفار کریں کہ آئندہ ایسا نہیں کروں گا، دھوکہ دہی کر لی تھی، فراڈ کیا تھا، اللہ رب العالمین سے توبہ کریں، سچی توبہ کر کے اس ماہ مبارک کے اندر داخل ہوں۔ اور اسی طرح آپ اس جو اوقات ہیں خاص طور پر رمضان المبارک کے، روزے کی حالت ایسی حالت ہوتی ہے جس کے اندر دعا رد نہیں ہوتی، یہ پورا ایک وقت ہوتا ہے ہمارے پاس، کب صبح سحری سے لے کر
اور افطاری تک ایک بڑا وقت ہے، 12-13 گھنٹے ہمیں ملے ہوئے ہوں، اور اگر اس 12-13 گھنٹے کے اندر بھی میں اللہ رب العالمین سے اگر 3-4 مرتبہ بھی نہ مانگ پاؤں تو پھر افسوس ہے مجھ پر۔ یہ دعاؤں والا مہینہ ہے، اللہ رب العالمین سے آپ دعائیں مانگے اور قبول ہوتی ہیں۔ ودعوت الصائم لا ترد، نبی علیہ السلام نے فرمایا روزے دار کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتا، وہ قبول ہوتی ہے۔ ہم اوقات گھڑیاں تلاش کرتے ہیں کہ کس وقت دعا قبول ہوتی ہے، یہ پورا مہینہ اب ہمارے پاس آ رہا ہے، پھر خاص طور پہ افطاری کا وقت ہے، پھر رات کو جب ہم سحری کے لیے اٹھتے ہیں آخری پہر کا وقت ہوتا ہے، جب سحری کے لیے اٹھیں اس سے 10-15 منٹ پہلے اٹھ جائیے، 2 رکعت نفل ادا کر لیجئے، اللہ کے سامنے کچھ آنسو بہا لیں، کچھ دعائیں کر لیں، اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے والدین کے لیے استغفار کریں، ان کے لیے دعائیں کریں۔ تو یہ ہم اٹھتے ہیں، وقت بھی ہوتا ہے، لیکن اگر ہم اس زمانے کو، اس وقت کو غنیمت نہ سمجھیں۔ اور امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ وہ بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو بندہ وقت کی قدر و قیمت نہیں جانتا اس بندے کو موت کے سوا کوئی چیز بچا نہیں سکتی، موت کے سوا کوئی چیز اس کو بچا نہیں سکتی، یعنی اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ آخر وقت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی قدر و منزلت کو ہم پہچانیں۔ اور جتنا کم ہو کھانے پینے کا اہتمام ماہ رمضان المبارک میں کم کریں، کیونکہ ہم تو یہ کھانے پینے کا مہینہ ہوتا ہے ہمارا، اچھی اچھی ڈشیں بناتے ہیں، کوشش کرتے ہیں جی 6-6 7-7 ڈشیں بن جائیں ہماری، اور جب کیا ہوتا ہے زیادہ بندہ روزہ افطاری میں کھا لیتا ہے، مغرب پہ پڑھتے ہوئے پھر کوفت آتی ہے، پھر انسان کو نیند آتی ہے، وہ کہتا ہے میں تھوڑی دیر سو جاؤں، پھر عشاء بھی گئی تو تراویح بھی گئی، پھر اگر وہ رات کو جاگنا چاہتا ہے نہیں جاگ سکتا۔ اور یہ زیادہ کھانا، یہ یاد رکھیں، معصیت، نافرمانی، شہوات کو بھارتا ہے، انسان کو گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے۔ جتنا کم کھائیں گے آپ معصیت سے، نافرمانیوں سے بچیں گے، اور جتنا زیادہ کھائیں گے اتنی زیادہ سستی آئے گی، اتنی زیادہ کاہلی آئے گی۔ اور پھر کئی دفعہ دیکھا ہے کہ روزہ رکھا ہوتا ہے بندے نے اور افطاری کے بعد وہ گھر پہ ہی بس نماز پڑھی ادھر ہی لیٹ گیا، کیوں؟ کہتا ہے اتنی ہمت نہیں کہ اٹھ کے چل سکوں، بھائی اتنا کیوں کھا رہے ہیں، اتنا کیوں کھایا کہ اب فرض نماز بھی اگر رمضان المبارک کے اندر آپ مسجد کے اندر آ کر نہیں پڑھ سک رہے تو اس سے بڑی بدنصیبی اور محرومی کیا ہے پھر ہماری۔ فجر بھی اٹھیں اور ادھر ہی سحری کی وہیں پر گھر پہ نماز پڑھ کے سو گئے اور مسجد کے اندر نہ آ سکیں، یہ محرومیاں ہیں، یہ بدنصیبیاں ہیں، اس کو غور کریں۔ اور پھر امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اگر بندے کو اپنا جائزہ لینا ہو نا، میری عبادات قبول ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی، تو اس کو اپنا جائزہ اسی طرح لینا چاہیے کہ کیا اللہ نے اس کو عبادات کی توفیق دے رکھی ہے، توفیق چھینی ہوئی ہے۔ اگر اس بندے کو توفیق نہیں مل رہی تو وہ سمجھ لے میری پھر کوئی عبادت اللہ کی بارگاہ میں نہیں جاری، کیونکہ اللہ اس کو توفیق ہی نہیں دے رہا کہ وہ اس مہینے میں بھی آ کے رمضان المبارک میں بھی مسجد میں نماز پڑھ سکے، اہتمام کے ساتھ نماز آ کر ادا کر سکے، 5 نماز با جماعت ادا کر سکے، وہ روزے رکھ سکے، وہ رات کا قیام کر سکے، کچھ بھی نہیں کر پا رہا۔ تو اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اس سے وہ توفیق کی رحمت چھین لی ہے اور دعائیں کر رہا ہے، دعا نہیں قبول ہو رہی، اس کو اپنا جائزہ لینا چاہیے۔ اسلاف ہماری طرح نہیں ہوتے تھے، وہ تابعین صحابہ اکرام جب دعا کرتے دیکھا کہ ہم نے اللہ سے مانگا اور اللہ نے قبول نہیں کی، وہ فوراً اپنا جائزہ لینا شروع کر دیتے اور دیکھتے کہیں ایسا تو نہیں ہماری زندگی میں وقت ایسا تو نہیں آیا کہ ہم نے کسی کے اوپر کوئی ظلم اور زیادتی کر لیا ہو، کسی کا کوئی حق چھین لیا ہو، غصب کیا ہو، کوئی معاملہ ہو، کہیں سستی ہو، کوتاہی ہو، فوراً اپنی اصلاح کرتے تھے۔ کس لیے؟ کہ ہماری عبادت آخر قبول کیوں نہیں ہوئی، دعا کیوں نہیں قبول ہوئی۔ ہماری زندگیوں میں ایسے ہی بہت سارے مواقع آتے ہیں لیکن ہم اس کو اگنور کرتے چلے جاتے ہیں۔ تو میرے بھائیو یاد رکھیں، آج تو ہم اس کو اگنور کریں گے، کہیں گے ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن جب قیامت والے دن نامہ اعمال انسان کو ملے گا پھر وہ کہے گا کاش کہ وہ وقت تھا میں یہ کر لیتا، فائدہ حاصل کر لیتا، اس وقت افسوس کے علاوہ انسان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو یہ ماہ مبارک آنے سے پہلے پہلے یہ ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے، اپنے آپ کو مستعد تیار کر لینا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ جس طرح پچھلی زندگی کے رمضان المبارک گزرے ہیں کم از کم اس طرح کا رمضان نہ گزاریں، اس سے بہتر گزاریں۔
اور وہ نیکی جو آپ نے پہلے نہیں کی، اب ارادہ کر لیں کہ میں نے وہ نیکی کرنی ہے، وہ میں نے نیکی اس مہینے کے اندر لازمی کرنی ہے، وہ چاہے پھر عادت آپ بنا لیں۔ مثال میں ایک چھوٹی سی دیتا ہوں، آپ انفاق فی سبیل اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، روزانہ 5-10 روپے بس اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ایک عادت بنا لیں، کہ آپ اگر نہیں خرچ کرتے تھے، سستی ہوتی تھی، کاہلی ہوتی تھی، اس چیز کو اپنا لیں۔ اور روزہ افطار کرانا ویسے تو بڑا اجر و ثواب کا باعث ہے، کہ آپ کسی کو روزہ افطار کراتے ہیں تو جتنا اجر اس بندے کو ملے گا اللہ رب العالمین نے آپ کو بھی اجر دینا۔ تو ان فضائلوں کو ہمیں سامنے رکھنا چاہیے اور اس وقت سے ہمیں مستفید ہونا چاہیے، فائدہ اٹھانا چاہیے۔ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں رمضان المبارک سے کما حق ہو قرآن و حدیث کے مطابق، قرآن و سنت کے مطابق استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔